नहीं, आपकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। नहीं नहीं, वो मेरे साथ है, सर जी को सलाम है, उन्होंने तो कहा ऊंची बोल के सबको बिठा दे। सिर्फ एक वजारत के एवज उन्होंने आपको शीशे में उतार रखा। चले उनकी मेहरबानी है जी, आपको क्यों नहीं उतार लिया? कल को नवाज शरीफ आपको वजारत ऑफर कर देंगे, फिर वो भी कर दूंगी, मुझे तो लथी चढ़ी कोई नहीं। वाह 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 वाह। मैं वैसे आपकी साफ गोई की दाद देता हूँ। अच्छा, ये कैसी जमहूरियत है कि पाकिस्तान एक सॉवरन कंट्री है और जमहूरियत की ये खूबसूरती है। सॉवरन क्या होता है? जुबान सही है, आपकी गलत है। हम फॉरेन से आपको नहीं आती है, वो फॉरेन से पढ़े हुए हैं। फॉरेन पढ़ा है सी। उन्होंने किताबें रखी हैं, उन्होंने मैं पढ़ लिया। अच्छा, ये सॉवरन होता है बीबी, सॉवरन सीखो। मैंने भी वही, आप भी सीख रहे। जी मेरा सवाल तरजीह ये है कि आपने नवाज शरीफ साहब को मौलवी क्यों कहा? क्यों? ये तो दसो ਤੁਹਾਡਾ ਖਤਮ ਦਾ ਫਰੂਟ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੌੜ ਗਏ ਸਨ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਹਲਵਾ ਸੁੱਟਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਤਰਜਮਾਨ ਬੇਗਮ ਤੇ ਦਮ ਕਰਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਜ਼ੂ ਵਾਲਾ ਲੋਟਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੌੜ ਗਏ। यार बात कर लेने दो, क्या शुरू हो गया एकदम? क्या कहते आप क्या चाहते हैं? बोलो रिश्वतखोर डड्डू। आप चुप करें, आपका ब्लड प्रेशर तेज हो जाएगा। तो फिर आप बोले। की गल है कोई पुट्ठा सवाल कर देता है, उन्होंने कोई नहीं कहा। जुत्ती ला के मारो। एक मिनट में मुकर जाते। ਇਹ ਤਰਜਮਾਨ ਬੇਗਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਿਆ। जी जनाब। सर जी मेरा आपसे सवाल है, इस दफा आपकी मफाहमत का हलवा मौलाना फजल रहमान क्यों नहीं खा रहे हैं? ये सही बनाया नहीं है। आपकी मफाहमत जो है, रेकन्सिलिएशन जिसकी बातें आप बहुत किया करते थे, वो हलवा ना फजल रहमान खा रहे हैं, ना MQM खा रही है, और कोई बाद नहीं काफ लीग भी कल आपसे टूट जाए, वो भी हर तीसरे दिन आपको नई धमकी दे दे। वो हलवा तुसी चौंक च रख के बेचना जी, और नाले कहना है हलवा खप्पे खप्पे खप्पे। हम ये नहीं कहेंगे हलवा खप्पे, हम कहेंगे तेरा अब्बा खप्पे, अब्बा खप्पे, अब्बा खप्पे। वैसे मेरा ख्याल है ये सोफे का असर है कि यहाँ जो भी आता है वो हिली हिली सी बातें करने लगता है। आप भी जैसी हिली हुई बातें कर रहे होते हैं अपने शो में, मुझे भी लगता है इस स्टूडियो में किसी मैंने का कौन सी हिली हुई बात की है? आपकी क्या जिंदगी है, इब्ने खुल्दून से शुरू होती है आपकी जिंदगी और वल्लाह भाई पटेल पे खत्म हो जाती है। दरमियान में एक हाथ यूं यूं करता हुआ आता है। नहीं, आपके ख्याल में और ये हाथ जो है और क्या करता नजर ये हाथ है करता नजर आवे। ले आओ भी इधर इधर ले आओ। ये ठीक है सर, ये जो कर रहा है। जी सर जी, आपकी शान में रोज कितने SMS किए जाते हैं, क्या आपको मालूम है? वाह वाह वाह। जी मुझे पता है आप किन SMS की बातें कर रही हैं। गालिबन ये इशारा कर रही हैं वो सारा पैलन जो मुझे SMS करती है उनके। वो भी करती है। हाँ जी, वो जो फराज का नाम यूज करके कुछ लोग चवल से मैसेजेस नहीं करते। जी जी जी। वो इस तरह के मैसेज। ये एक दफा वो फिर करें। मैसेज ही आया। जी जनाब। सर जी, आपकी मुफाहमत की पॉलिसी और नाअहलों के टोले ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, आगे आपके क्या नेक इरादे हैं? तुमने उर्दू का बेड़ा गर्क कर दिया। अपनी मूछों का बेड़ा गर्क कर दिया है। सर जी मैं जो आपके साथ हूँ, आप इतनी एनर्जी वेस्ट ना करें। हाँ। इनको जवाब देने ना मुझे। हाँ दीजिए। समझा क्या रखा है? ये बताइए, आप अपने मुखालफिन को सियासी अदाकार क्यों कहते हैं? ये है जमहूरियत की खूबसूरती? नहीं, जमहूरियत की खूबसूरती तो इस तरह नहीं है, वो है पाकिस्तान एक सॉवरेन कंट्री है। 50 दफा पहले कहते। हाँ तो ये यूं है, पाकिस्तान एक सॉवरेन कंट्री है और जमहूरियत इसकी खूबसूरती है। ये पूरा जुमला अदा किया। अच्छा जल्दी करें ना आगे। क्यों जल्दी करें? नहीं बोला जाता उनसे। हाँ। तो आप पे टिचकर कर गई, आपको पता नहीं चला। नहीं क्या किया आपने? फिर कुछ किया? ये मेरे कान देखें, बुसे हुए पकोड़े जैसे। हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ख़वातीनो हज़रात, आज हम आपको सफरनाक में सैर कराएंगे जनूबी पंजाब के एक जिले की जिसका नाम है खानेवाल। खानेवाल के शुमाल में जो दो अजला हैं उनमें एक है झंग, दूसरा टोबा टेकसिंग। मशरक में साहिवाल है, मगरिब में मुल्तान और जुनूब में विहाड़ी है। रकबा 10.5 लाख मुरब्बा एकड़ है, जबकि आबादी 20 लाख है। 19वीं सदी के अवाइल तक एक बिल्कुल बंजर सुनसान जिला हुआ करता था। 1863 में नहर लोअर बारी दोआब के आने से
یہ علاقہ، یہ بنجر اور ویران زمین گندم کا سونا اور کپاس کی چاندی اگلنے لگی، اور آج پاکستان میں ایک رول ماڈل ہے جب ہم زراعت کی بات کرتے ہیں۔ خانیوال کی تاریخی حیثیت مستند ہے۔ خانیوال کو آپ یوں سمجھیے کہ 3 سویلائزیشنز کا سنگم نظر آئے گا۔ آپ اگر خانیوال جائیں تو آپ کو ایسی بے شمار چوپالیں اور محفلیں ملیں گی جہاں ایٹ اے ٹائم 3 لینگویجز، اردو، خوبصورت اردو، پنجابی اور سرائکی، ان کا انتہائی حسین امتزاج نظر آئے گا۔ اس ضلع میں ایک مقام ہے تلمبا۔ تلمبا وہ جگہ ہے جہاں سے سکندر یونانی نے جب ملتان پر حملہ کیا تھا تو دریائے راوی کراس اس نے تلمبا کے مقام سے کیا تھا، اور آج بھی اس شہر میں ناچ گھر ایک ہے جو سکندر کے دور میں قائم ہوا۔ ہاں، سکندر دیاں شگرداں تے نچدیاں ہوندیاں۔ اور روایت یہ بھی ہے کہ سکندر جب یہاں سے گیا بڑے برے حالوں میں گیا، مطلب بیماری کی حالت میں، زخمی تھا، پھر اس کا لشکر تتر بتر ہو گیا، کوئی ایران کے راستے بھاگ گیا، کوئی سمندر کے راستے اس طرف سے، لیکن ہم رکاب آنے والے بے شمار لوگ اپ کنٹری ادھر ہمارے ناردرن ایریاز میں انہوں نے مستقل سکونت اختیار کر لی، اور وہ ٹرائبز ابھی بھی موجود ہیں۔ کافرستان کا علاقہ جو ہے وہ بھرا پڑا ہے، چترال میں وہ آثار موجود ہیں، سوات میں موجود ہیں، اور تلمبا میں کہتے ہیں جو رقاصائیں لشکر کے ساتھ آئی تھیں ان میں سے چند رقاصائیں یہاں پہ رہ گئی، جن کی وجہ سے یہ ناچ گھر جو ہے یہ پھر چلتا گیا، اور آج بھی تلمبے کی وجہ شہرت ہے۔ تلمبا کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ یہ بار بار اجڑا اور بار بار آباد ہوا۔ اسے قدیم دور میں راجہ تل اوب نے آباد کیا تھا، اور یہی تلمبا محمود غزنوی اور امیر تیمور کے غضب کا بھی نشانہ بنا۔ 1756 میں مرزا شریف بیگ نے تلمبا کا قلعہ بنوایا، اور تلمبا کے جنوب میں مامو شیر کے کھنڈرات ہیں، اور ایک مضبوط فصیل ابھی بھی آپ کو نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ مخدوم، پوری ہراں، عبد الحکیم اور سرائے سدو خانیوال کے تاریخی قصبے ہیں۔ کہتے ہیں کسی زمانے میں سرائے سدو ایک بہت بڑا کمرشل سینٹر ہوا کرتا تھا۔ کبیر والا سے 35 کلومیٹر خطی چوٹ کے مقام پر صدیوں پرانے دربار خالد ولید کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ یہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کو دین اسلام کی خاطر وقف کیے رکھا۔ آپ محمود غزنوی کے ہمراہ ہندوستان آئے تھے، اور پھر یہیں آپ نے رحلت فرمائی۔ شہاب الدین غوری کے دور میں کہتے ہیں کہ ملتان کے ایک نامور گورنر علی بن کرماخ نے 1183 میں ایک شاندار مقبرہ تعمیر کروایا اس بزرگ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے۔ اب یہ مقبرہ بھی میں سمجھتا ہوں آرکیٹیکچر کی بہترین مثال ہے۔ آپ آج بھی جا کر دیکھیں، چھوٹی اینٹ سے بنی سیڑھیاں اور غلام گردشیں عہد رفتہ کی بہترین یاد تازہ کرتی ہیں۔ جہاں تک مشاہیر کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم شخصیت اس ڈسٹرکٹ کی وہ ایک ڈاکو تھا، میاں چنو اس کا نام تھا، جو حضرت بہاؤالدین زکریا کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد اس نے ایک یو ٹرن لیا لائف میں اور ایک بہترین انسان بنا، اور آج بھی لوگ اس کے مزار پہ جاتے ہیں اور انتہائی عزت اور تکریم کے ساتھ اس کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اور ایک شہر ہے اس ضلع کا جس کا آج نام میاں چنو ہے۔ اس شخصیت کا نام میاں چنو تھا جس کو میاں چنو کر دیا گیا۔ پھر سیاسی شخصیات میں ایک بڑی اہم شخصیت سابق وزیر اعلیٰ تحریک پاکستان کے کارکن غلام حیدر وائن، ان کا تعلق بھی اسی ضلع سے تھا۔ پھر سیاسی شخصیات کی ایک گیلیکسی ہے جسے لیڈ کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں مخدوم جاوید ہاشمی صاحب۔ شاہ محمود قریشی کا ڈسٹرکٹ بھی یہی ہے، ان کی گدی ملتان میں ہے، وہ ناظم ملتان الیکٹ ہوئے تھے لیکن تعلق ان کا اسی ضلع سے ہے۔ پھر رضا حیات ہراج جو اس وقت بھی کیبنٹ کے ممبر ہیں، بیرسٹر ہیں، ہمارے دوست ہیں، بڑے پولیٹیکلی ایکٹیو ہیں، اور اس ضلع کے بارے میں میری ذاتی معلومات میں بے پناہ اضافہ کرتے رہتے ہیں جب بھی انہیں موقع ملتا ہے۔ اور ان کے علاوہ میجر آفتاب ڈاہا ایک شخصیت ہیں جو اس علاقے کی پہچان ہے۔ حفیظ اختر رندھاوا ایک بڑے سینئر بیوروکریٹ ہیں، ان کی پہچان بھی یہی ضلع ہے۔ اس کے علاوہ ہم مزید اس ڈسٹرکٹ کے بارے میں بات کریں گے۔ آج ہمارے پاس 2 نوجوان طالب علم یہاں پہ موجود ہیں جن کا تعلق خانیوال سے ہے۔ جی جناب۔